बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन ग्रामी, इस वीडियो में आज हम एनुअल इंक्रीमेंट के बारे में बात करेंगे। एक तो एनुअल इंक्रीमेंट और दीगर जो अलाउंसेस हैं उनमें कितना कितना इजाफा होगा, एक स्केल वाइज चार्ट दिया गया है, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि आपकी तनख्वाह में कितना इजाफा होगा 1 दिसंबर 2025 से। एक तो ये डिटेल आपके साथ शेयर की जाएगी। दूसरे नंबर पर एनुअल इंक्रीमेंट के असूल व ज़वाबित क्या हैं, शराइत क्या होती हैं, किन मुलाजमीन को ये मिलती है, किन को एनुअल इंक्रीमेंट नहीं लगती, ऑप्शन क्या होता है, और इसके अलावा यूजुअल इंक्रीमेंट या रिटायरिंग इंक्रीमेंट किसे कहा जाता है। तो ये तमाम तफसील भी आपके साथ इस वीडियो में शेयर की जाएगी। निहायत अहम वीडियो है, इसको अगर आप आखिर तक देखेंगे तो आपके जो एनुअल इंक्रीमेंट के बारे में कोई क्वेश्चन है, इब्हाम है, तो वो दूर हो जाएगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगी, जिसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। और अगर आपने हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि 1 दिसंबर 2025 को जो आपकी इंक्रीमेंट लगेगी, उसके साथ साथ कौन से अलाउंसेस में भी आपका जो है वो इजाफा होगा और टोटल मिलाकर आपकी तनख्वाह में कितना इजाफा हो सकता है। ये एक चार्ट है एनुअल इंक्रीमेंट का, जिसमें स्केल 1 से लेकर स्केल 22 तक जो है वो इसकी तफसील दी गई है कि इंक्रीमेंट कितनी है और कौन कौन से अलाउंसेस में जो है वो इजाफा होगा और कितना इजाफा होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं स्केल नंबर 1 की। स्केल नंबर 1 की इंक्रीमेंट है 430 रुपए, और इसके साथ जो एडहॉक रिलीफ 2024 का मिला था पिछले साल 25%, स्केल 17 से जो है वो जायद 20% है, और स्केल 1 से 16 तक 25% था। तो 25% इनकी इस बेसिक पे के हिसाब से इजाफा हो जाएगा, तो वो 107 रुपए मजीद इजाफा हो जाएगा। और 10% जो इस दफा इजाफा हुआ है एडहॉक रिलीफ अलाउंस 2025 का, ये दोनों अलाउंसेस जो हैं ये फ्रीज नहीं है, यानी ये इंक्रीमेंट लगने के साथ इनमें भी इजाफा हो जाएगा, जो आपको एडहॉक रिलीफ 2024 का और 25 का मिल रहा है। बाकी जितने अलाउंसेस हैं वो फ्रीज है, तो ये दो अलाउंसेस इनमें इजाफा हो जाएगा। तो टोटल मिलाकर जो है ग्रेड 1 की तनख्वाह में 1 दिसंबर से 580 रुपए इजाफा हो सकता है। इसमें थोड़ी सी कटौती भी होगी हर स्केल के हिसाब से। जो बिनावलेंट फंड होता है या जिनका इनकम टैक्स कटौती होती है, तो उनकी इनकम टैक्स की कटौती भी थोड़ी सी बढ़ जाएगी। तो 580 रुपए से थोड़ी सी कम होगी आपकी तनख्वाह, लेकिन आप इसे अंदाजा लगा सकते हैं कि इतना इजाफा जो है वो हो सकता है, होगा। स्केल नंबर 5 अगर आप देखें तो 750 रुपए इसकी इंक्रीमेंट है सालाना, और मजीद इसमें 187 रुपए और 75 रुपए इजाफा लगने के बाद 1012 रुपए जो है वो 1 दिसंबर 2025 से तनख्वाह में इजाफा हो जाएगा। स्केल नंबर 5 के मुलाजिम की तनख्वाह में थोड़ी सी कटौती भी होगी। मैंने जैसे कि पहले अर्ज किया, बिनावलेंट फंड की होती है बेसिक पे के हिसाब से, जितनी बेसिक पे होती है उसके हिसाब से बिनावलेंट फंड की कटौती होती है, और जिनका इनकम टैक्स कटता है तो उनकी इनकम टैक्स की कटौती भी थोड़ी सी बढ़ जाएगी। स्केल नंबर इसी तरह अगर 8 देखें तो उसकी तनख्वाह में जो है वो 1350 रुपए इजाफा होगा, 1000 रुपया जो है वो इंक्रीमेंट है। स्केल नंबर 11 1310 रुपए इंक्रीमेंट है, और 1768 रुपए जो है वो इस तरह इजाफा हो जाएगा। स्केल नंबर 14 अगर देखें तो जो 1740 रुपए इंक्रीमेंट है और 2349 रुपए इजाफा हो जाएगा। तो इसी तरह आप आगे देख सकते हैं स्केल नंबर 16 15, स्केल नंबर 15 की 2673 रुपए, और स्केल नंबर 16 की तनख्वाह में 3000 रुपए के करीब जो है वो इजाफा हो जाएगा। स्केल नंबर 17 4446, और स्केल नंबर 18 5538 रुपए टोटल में इजाफा बता रहा हूँ। इंक्रीमेंट आप इधर से देख सकते हैं, और अलाउंसेज में ये इजाफे है। तो स्केल नंबर 21 9646, और 22 की 11323 रुपए। तो ये है जी आपकी 1 दिसंबर को जो इजाफा आपकी तनख्वाह में होगा सालाना इंक्रीमेंट लगने की वजह से। और मजीद जो दो अलाउंसेज हैं एडहॉक रिलीफ अलाउंसेज 2024 के और 25 के, उनमें भी थोड़ा सा इजाफा होगा सालाना तरक्की लगने की वजह से, चूंकि आपकी बेसिक पे जो है वो बढ़ जाएगी। और ये इजाफे जो हैं ये बेसिक पे पर दिए गए हैं, रनिंग बेसिक पे पर, फ्रीज नहीं है। अब मजीद आ जाते हैं एनुअल इंक्रीमेंट के असूल व ज़वाबित और दीगर चीजों की बात करते हैं।
تو اس کا اصول یہ ہے کہ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے ایسے تمام ریگولر ملازمین یا کنٹریکٹ ملازمین، سرکاری ملازمین جو گورنمنٹ کے جو بنیادی تنخواہوں کے سکیل ہیں، بیسک پے سکیل جسے کہا جاتا ہے، اس کے مطابق کسی سکیل کے مطابق تنخواہ حاصل کر رہے ہیں، اور اگر ان کی مدت ملازمت یہ جو 1 دسمبر آئے گا اس کو 6 ماہ یا اس سے زیادہ ہو گئی ہے، یا پچھلی سالانہ ترقی کو 6 ماہ یا زائد عرصہ حاصل کرتے ہوئے گزر گیا ہو، تو ان کی تنخواہ میں ایک جو ہے وہ پے سکیل کے مطابق ایک ترقی کا اضافہ کر دیا جاتا ہے، جسے سالانہ ترقی کہا جاتا ہے۔ یہ عموماً تمام ملازمین جانتے ہیں کہ اینول انکریمنٹ 1 دسمبر کو ملتی ہے۔ اچھا جی، دوسرا یہ ہے شرط اس کی کہ 1 دسمبر کو موجودہ سکیل میں کم از کم سروس 6 ماہ یا اس سے زائد ہو۔ اگر نیو اپوائنٹمنٹ ہے، فریش اپوائنٹمنٹ ہے، نئی تقرری ہے، تو وہ اگر 1 جون سے پہلے ہوتی ہے تو پھر ملازم سالانہ ترقی کا حقدار ہوتا ہے، لیکن اگر 1 جون کے بعد ہوتی ہے تو صاف ظاہر ہے 1 جون کے بعد ہوگی، 2 جون کو، 3 جون کو، یا جولائی میں، یا کسی بھی مہینے میں 1 جون کے بعد، تو وہ 1 دسمبر تک 6 مہینے پورے نہیں ہوتے، تو اس لیے وہ ملازم جس کی نیو اپوائنٹمنٹ 1 جون کے بعد ہوتی ہے تو وہ سرکاری ملازم سالانہ ترقی کا حقدار نہیں ہوتا۔ اسی طرح اگر کسی سرکاری ملازم کی پروموشن 1 جون سے پہلے ہوتی ہے تو وہ ملازم سالانہ ترقی کا حقدار ہوتا ہے، لیکن اگر بعد میں ہوتی ہے تو وہ میں اس کا آگے جو ہے وہ آپشن کا کیا طریقہ ہوتا ہے وہ اس میں جائے گا۔ تو 1 جون سے اگر پہلے پروموشن ہوتی ہے یا اپ گریڈیشن ہوتی ہے 1 جون سے پہلے، تو پھر وہ ملازم جو ہے وہ سالانہ ترقی کا اسی سکیل جس میں وہ پروموشن ہوئی ہے یا اپ گریڈیشن ہوئی ہے تو اس میں اس کی جو سالانہ ترقی ہوگی وہ اس کا حقدار ہوگا۔ اسی طرح اگر کسی کی فریش اپوائنٹمنٹ ہے اور یا پروموشن وغیرہ ہے تو 1 جون کو قبل از دوپہر حاضری رپورٹ اگر دے دیتا ہے تو پھر وہ ملازم بھی 1 دسمبر کو ملنے والی ترقی کا حقدار ہوتا ہے، لیکن اگر بعد از دوپہر 1 جون کو بعد از دوپہر حاضری رپورٹ دے گا تو پھر وہ حقدار نہیں ہوگا سالانہ ترقی کا، اینول انکریمنٹ کا۔ یہ آپشن کیا ہوتی ہے؟ ایک آپشن سالانہ ترقی کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، آپشن، یا جو اینول انکریمنٹ ہوتی ہے۔ اگر کسی سرکاری ملازم کی 1 جون کے بعد پروموشن یا اپ گریڈیشن ہو سکیل میں یا پوسٹ میں تو وہ ملازم سالانہ ترقی کا حقدار نہیں ہوتا 1 جون کے بعد اگر ہو۔ ایسی صورت میں وہ تحریری طور پر آپشن دے سکتا ہے کہ وہ 1 دسمبر کو جو وہ جس سکیل میں کام کر رہا ہے پروموشن یا اپ گریڈیشن سے پہلے، اس میں سالانہ ترقی لگنے کے بعد وہ پروموشن یا اپ گریڈیشن لے گا، یہ آپشن دی جاتی ہے۔ یہ آپشن اس صورت میں دی جاتی ہے کہ اگر وہ جو اس کا پریویس سکیل ہے اس میں سالانہ ترقی لگنے کے بعد پروموشن یا اپ گریڈیشن کی پے فکسیشن میں اس کو فائدہ ہو رہا ہو تو پھر جو ہے وہ آپشن دیتا ہے۔ اگر فائدہ نہیں ہو رہا، الٹا نقصان ہو رہا ہے، تو پھر وہ جو ہے وہ آپشن نہیں دے گا، بلکہ وہی پروموشن یا اپ گریڈیشن لے لے گا، اور جو اس کی سالانہ ترقی ہوگی وہ اس کو نہیں ملے گی۔ یوزول انکریمنٹ، اگر کوئی سرکاری ملازم 1 جون کے بعد ملازمت سے ریٹائر ہوتا ہے تو ایسے ملازم کو 1 عدد اضافی انکریمنٹ دے کر ریٹائر کیا جاتا ہے۔ یعنی اگر کوئی ملازم اگست میں ریٹائر ہوتا ہے، ستمبر یعنی 1 دسمبر سے پہلے ریٹائر ہوتا ہے اور 1 جون کے بعد ریٹائر ہوتا ہے تو اس کو 1 انکریمنٹ جو ہے وہ دے کر ریٹائر کیا جاتا ہے۔ اس اضافی انکریمنٹ کو یوزول انکریمنٹ کہا جاتا ہے اور اس انکریمنٹ کو ریٹائرنگ انکریمنٹ بھی کہتے ہیں۔ لیکن پنجاب میں جو 2 دسمبر 2024 کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے پینشن اصلاحات کا، تو اگر کوئی ملازم پنجاب حکومت کے ماتحت اداروں کا ملازم پنجاب حکومت کا 2 دسمبر 2024 کے نوٹیفیکیشن کے اجراء کے بعد 1 جون کے بعد کسی بھی تاریخ کو ریٹائر ہوتا ہے تو اس کو یہ انکریمنٹ نہیں دی جاتی۔ حالانکہ یہ انکریمنٹ جو ہے وفاق میں بھی دی جا رہی ہے اور دیگر صوبوں میں بھی دی جا رہی ہے جو ملازم 1 جون کے بعد ریٹائر ہوتا ہے، لیکن پنجاب میں یہ ختم کر دیا گیا ہے۔ تو یہ پنجاب کے ملازمین کے ساتھ سخت زیادتی اور ناانصافی ہے، اس کو جو ہے وہ ختم کیا جانا چاہیے۔ دیگر صوبوں کے ساتھ برابری کی سطح پر جو ہے وہ پنجاب کے ملازمین کے ساتھ بھی یہ سلوک ہونا چاہیے۔ تو یہ اینول انکریمنٹ کے بارے میں چیدہ کچھ اصول و ضوابط تھے، شرائط تھیں، آپشن کیا ہوتا ہے اینول انکریمنٹ میں،
اور جو یوزول انکریمنٹ ہے، تو یہ ساری چیزیں میں نے آپ کے جو ہے وہ گوش گزار کی ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور کریں۔ اگر آپ نے کوئی کویسچن وغیرہ پوچھنا ہو تو وہ بھی کمنٹ سیکشن میں آپ پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کرتا رہتا ہوں، اور کسی ویڈیو میں بھی اس کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کر کے ویڈیو کی صورت میں بھی جو ہے وہ اس کو جواب دے دیتا ہوں، تاکہ دوسرے لوگوں کا اس سے فائدہ ہو سکے۔